الرحيم. السلام عليكم فريندز، السلام عليكم فريندز، ویلکم بیک مائی چینل. تو ویورز، آج کی ویڈیو بالکل مس مت کیجیے گا. آج کی ویڈیو میں ہم اپنے ورڈس کو بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی اسٹائلش سے یہ امبرائڈر دکھا رہے ہیں. تو ویورز، بہت ہی خوبصورت سی ہے یہ، بہت ہی خوبصورت سے ہیں، بہت ہی خوبصورت سے ڈیزائنس ہیں. ہمارے ویورز کو ہماری آج کی کلیکشن بہت زیادہ پسند آنے والی ہے. تو ویورز، ہماری ویڈیو لاسٹ تک دیکھیے گا. آج کی جب آپ لوگ ہماری آج کی ویڈیو کو لاسٹ تک دیکھو گے، آپ لوگوں کو بہت ہی خوبصورت سی امبرائڈری دیکھنے کو ملیں گی، جو ہمارے فرینڈس کو بہت ہی زیادہ پسند آئیں گی. تو ویور دیکھ سکتے ہیں کتنے خوبصورت سے ہے، کتنے خوبصورت سے کلرز میں ہیں، کتنے خوبصورت سے ڈیزائنز میں ہیں گے. آپ لوگوں کو ہماری آج کی ویڈیو اور آج کی کلیکشن بہت زیادہ پسند آئے گی. ہم اپنے ورس کا کسی طرح فیشن سے ریلیٹڈ منفرد سے کلیکشن اور ویڈیوز پہنچائیں گے، جو ہمارے فرینڈس کو بہت ہی زیادہ پسند آئے گی. ہم اپنے فرینڈس کی پسند کے مطابق کلیکشن سلیکٹ کرتے ہیں تاکہ ہمارے ویورز دیکھیں اور آپ لوگوں کو پسند آ سکے. تو ویورز دیکھ سکتے ہیں کتنی خوبصورت سی امبرائڈری دکھائی جا رہی ہے، بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش سی ہے یہ. آپ لوگ بھی ایسی کروائیں گے تو آپ لوگوں کا ڈریس بھی خوبصورت لگے گا اور آپ لوگوں کو بہت ہی زیادہ پسند آئے ہماری کلیکشن. ہم اپنے ویورس تک کسی طرح بہترین سی ویڈیوز اور کلیکشن پہنچائیں گے، جو ہمارے ویورس کو بہت زیادہ پسند آئے گی. ہم اپنے فرینڈس کی پسند کے مطابق کلیکشن آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں. امید کرتے ہیں ہماری آج کی کلیکشن بھی آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آ رہی ہوگی. ہم اپنے ویورس کو اسی طرح بہترین سی کلیکشن اور ویڈیوز دکھائیں گے. ہمارے چینل پہ آپ لوگوں کو اسی طرح فیشن سے ریلیٹڈ منفرد سی کلیکشن اور ویڈیوز دیکھنے کو ملتی رہیں گی. تو ویور دیکھ سکتے ہیں کتنی خوبصورت سی امبرائڈری دکھائی جا رہی ہے، بہت ہی خوبصورت اور اسٹائلش سی ہے یہ. تو ویورز، ہماری ویڈیو کو شیئر کیجیے گا جن جن لوگوں کو بھی آپ لوگ جانتے ہیں، سب کے ساتھ، تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے فرینڈس بھی ہماری کلیکشن دیکھ سکیں، ان سے آئیڈیاز کیری کر سکیں. اور کمنٹ ضرور کیجیے گا آپ لوگوں کو ہماری کلیکشن کیسی لگی، تاکہ ہم اپنے ویورز کو مزید خوبصورت سی کلیکشن اور ویڈیوز دکھا سکیں. ہمارے چینل پہ آپ لوگوں کو اسی طرح فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز آئیڈیا دیکھنے کو ملیں گے. ہم اپنے ویورس کو اسی طرح فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز اور آئیڈیا دکھاتے رہیں گے. ہمارے چینل پہ آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کی ویڈیوز اور کلیکشن دیکھنے کو ملتی رہیں گے. تو ویورز، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، ہماری ویڈیو شیئر کیجیے گا جن جن لوگوں کو بھی آپ لوگ جانتے ہیں، سب کے ساتھ، تاکہ آپ لوگوں کے ساتھ ساتھ آپ لوگوں کے فرینڈس بھی ہماری کلیکشن دیکھ سکیں، آئیڈیاز کیری کر سکیں. اور فیڈ بیک ضرور دیجیے گا کہ آپ لوگوں کو ہماری کلیکشن کیسی لگی، تاکہ ہم اپنے ویورس تک منفرد اور بہترین سی کلیکشن پہنچا سکیں ہمارے فرینڈس کی پسند کے مطابق. تو ویورس، ہمارے چینل پہ آ کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا. اگر آپ لوگ اپنی پسند کے مطابق فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیو آئیڈیاز دیکھنا چاہیں تو آپ لوگ ہم سے شیئر کر سکتے ہیں آپ لوگ کس ٹائپ کی کلیکشن دیکھنا چاہتے ہیں، تاکہ نیکسٹ ویڈیو ہم اپنے ویورس کو مزید خوبصورت اور منفرد سے دکھا سکیں، جو یقیناً ہمارے ویورس اور فرینڈس کو بہت ہی پسند آئے گی. بہت ہی خوبصورت سے کلیکشن ہم آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں، ہم اسی طرح مزید خوبصورت سے کلیکشن آپ لوگوں تک پہنچائیں گے، یقیناً آپ لوگوں کو بہت ہی زیادہ پسند آئے گی. تو ویورس، نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ مائی چینل. نیکسٹ ویڈیو میں نئی ویڈیو اور کلیکشن کے ساتھ اپنے ویورس سے ملاقات ہوگی. تو ویورس، دعا میں یاد رکھیے گا.